जन्नत के पत्ते। कम उम्र लड़की ने नासमझी से उसे देखा। उसकी वालिदा भी बेटी की निगाह के ताक़ुब में उसकी तरफ देखने लगी। इन दोनों के यूं रुक कर हया को देखने की वजह से उस नौजवान ने भी गर्दन मोड़ी। हया ने देखा, उसका चेहरा झुलसा हुआ था। झुलसने का निशान बहुत गहरा ना था, बस इतना कि आधा चेहरा साफ गंदमी रंग का लगता तो दूसरा हिस्सा गहरा सांवला। पिंकी, डोली कहाँ है? वो सीने पर बाजू लपेटे तीखे अंदाज में बोली, और चूँकि वो उस नौजवान की आंखों में देख कर बोली थी, इसलिए वो ज़रा उलझ सा गया। सॉरी, मैंने पूछा है, डोली कहाँ है? कौन? मैं समझा नहीं। वो धीमे मगर उलझे हुए लहजे में बोला, अगर आपके दिमाग पर चोट आने की वजह से आपकी याददाश्त खो गई है तो बेफिक्र रहिए, मैं आपको याद कराई देती हूँ। डोली आपका वो ख्वाजा सरा दोस्त है जिसके साथ मिलकर आप रोज़ ख्वाजा सरा बने सड़क पर भीख मांगते रहते हैं। पिंकी नाम बताया था ना आपने अपना? नहीं। उसकी पेशानी शिकन आलूद हो गई, आंखों में गुस्सा दर आया। ताहम वो ज़रा बर्दाश्त करके बोला, मैडम, आपको कोई गलतफहमी हुई है। मैं आपको जानता तक नहीं हूँ, मगर मैं आपको बहुत अच्छे से जानती हूँ। ये आपकी उंगलियों पे निशान मेरी गाड़ी के शीशे में फंसने के बायस ही आए थे। मुझे याद है मिस्टर। आप कौन हैं और प्रॉब्लम क्या है आपको? वो लड़की मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। मैं वो हूँ जिसने आपके इन भाई साहब को ख्वाजा सरा बने देखा था। इट्स इनफ, उस नौजवान ने गुस्से से खड़े होते हुए कहा। मैं शराफत से आपकी बकवास सुन रहा हूँ और आप बेलगाम होती जा रही हैं। इससे आगे आपने कोई फजूल गोई की तो अच्छा नहीं होगा। इतनी ही शराफत है आप में तो ख्वाजा सरा क्यों बने हुए थे? किसी ने उसके अकब में कहा तो वो चौंकी। खदीजा बहुत एहतमाद से कहती उसके बराबर आन खड़ी हुई थी। हया को एकदम ही जैसे ढारस से मिली। आपका दिमाग ख़राब है, अपनी बहन को समझाएं। मेरे भाई से तारुफ का अच्छा बहाना ढूंढा है उन्होंने, लड़की भड़क कर बोली। शॉप में बहुत से लोग सब कुछ छोड़कर उनको देख रहे थे। तारुफ? माय फुट, जवाबन खदीजा भी ऊंची आवाज़ में बोली। आपके भाई को मैंने खुद ख्वाजा सरा बना देखा था। मैं अभी 10 और लोग ला सकती हूँ जो इस बात की गवाही देंगे। अजीब खातून हैं आप, ख्वाह तंग किए जा रही हैं। ये तारुफ के बहाने किसी और के सामने जाकर बनाइए। सर, मैडम, शॉप मैनेजर तेज़ी से उनकी तरफ आया था। प्लीज़ आप इधर तमाशा ना करें, दूसरे कस्टमर्स डिस्टर्ब हो। मेजर साहब। अब उसने इस नौजवान का चेहरा देखा तो शनासाई भरी हैरत से बोला, बहुत माजरत सर, आप मोहतरमा। वो हया की तरफ मुड़ा। आप प्लीज़ शोर ना करें। अगर आप ख़रीदारी नहीं करना चाहती तो आप जा सकती हैं। आप होते कौन हैं मुझे शॉप से निकालने वाले? अहमद भाई, चलें हम ही चलते हैं, उनका दिमाग ख़राब है। लड़की ने खफकी से उसे देखते हुए कपड़ा फेंका और पलटी। वो नौजवान एक तनफ्फुर भरी निगाह उस पर डालकर अपनी माँ का शाना थामे दरवाजे की तरफ बढ़ गया। हया ने चौंक कर उसे देखा। अहमद भाई, मेजर साहब, तो क्या वो? तौबा है इन आजकल की लड़कियों से। वालिदा साहिबा मुसलसल नापसंदीदगी से बड़बड़ाती निकल गईं। वो लब भींचे खड़ी उन्हें जाते देखे गई। उसे उस शख्स के मेजर अहमद होने में कोई शुबा नहीं रह गया था। हया, इससे पहले कि ये मैनेजर हमें धक्के देकर निकाले, हम भी खिसक जाएं। डीजे ने उसके करीब सरगोशी की तो वो चौंकी, फिर सर झटक कर आगे बढ़ गई। बाहर खुली फिजा में आकर उसने बेइख्तियार कहा था, थैंक यू डीजे। और ये पहली बार था जब उसने खदीजा को उसके मारूफ नाम से पुकारा था। डीजे बेसाख्ता हंस दी। मुझे पता था आप झूठ नहीं बोलते, आपने वाकई वही देखा होगा जो कह रही थी।
مگر ڈیجے میں نے اسے واقعی خواجہ سرا بننے دیکھا تھا۔ حیا، آپ نے اسے بس خواجہ سرا بننے دیکھا تھا نا؟ تو ہو سکتا ہے وہ صرف ایڈونچر کے لیے ایسا بنا ہو۔ پتہ نہیں، اس نے بیزاری سے شانے اچکائے۔ چلو چلتے ہیں۔ وہ آگے بڑھ گئی۔ اس کا دل ہر شے سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ 28 جنوری کو اسے اتحاد ایئر لائنز کا ٹکٹ ای میل کر دیا گیا تھا، جس کا اس کو پرنٹ آؤٹ نکلوانا تھا۔ پھر اسی ٹکٹ پر اسے 5 فروری کی صبح استنبول کے لیے روانہ ہونا تھا۔ شام میں وہ ارم سے اس کا ایوو مانگنے تایا فرقان کے گھر آئی تھی۔ اس کا نیٹ کام نہیں کر رہا تھا اور ابا ابھی آفس سے نہیں آئے تھے، ورنہ ان کا استعمال کر لیتی۔ ختیجہ کا پیغام آیا تھا کہ سبانچی یونیورسٹی نے ہاسٹل کا الیکٹرک فارم پورٹ کرنے کے لیے بھیجا ہے، سو وہ میل چیک کر لے۔ تایا فرقان لان میں بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے۔ اسے آتا دیکھ کر مسکرائے۔ آ گئی تایا کی یاد؟ انہوں نے صفحہ پلٹتے ہوئے نرمی سے پوچھا۔ جی، وہ بظاہر مسکراتے ہوئے ان کے پاس چلی آئی، ورنہ اس روز کی سائمہ تائی کی باتیں نشتر کی طرح چبھتی تھیں۔ فلائٹ کب ہے؟ وہ اخبار پر نگاہیں مرکوز کیے پوچھ رہے تھے۔ 5 فروری کی۔ اپنا خیال رکھنا۔ ویسے بیٹیوں کو تنہا اتنا دور بھیجنا نہیں چاہیے، سلیمان کا حوصلہ ہے بھائی۔ خیر، تم ترکی میں اپنے لباس اور اقدار کا خیال رکھنا۔ سر سے دوپٹہ نہ اتارنا، جیسے ارم نہیں اتارتی۔ آخری فقرہ کہتے ہوئے ان کے لہجے میں فخر در آیا تھا۔ حیا کے حلق تک کڑواہٹ گھل گئی۔ جی بہتر، میں ذرا ارم سے مل لوں۔ وہ جان چھڑا کر اندر آ گئی۔ کاش کہ وہ تایا فرقان کو بتا سکتی کہ مغربی لباس جو وہ یہاں ان کی وجہ سے نہیں پہنتی، وہاں ضرور پہنے گی۔ اس نے بہت سے ٹاپس اور جینس خرید کر اپنے سامان میں رکھ لیے تھے، اور رہی سر ڈھکنے کی بات، تو وہ خیر سے سبانچی میں سختی سے حرام تھا۔ شکر ہے ارم کمرے میں نہیں تھی۔ باتھ روم کا دروازہ بند تھا اور اندر سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ بے دلی سے اس کے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ارم شاور لینے میں بہت دیر لگاتی تھی، سو مجبوراً اسے انتظار کرنا تھا۔ دفتراً سیل فون کی گھنٹی بجی۔ حیا چونکی۔ ارم کا سیل فون اس کے ساتھ ہی تکیے پہ رکھا تھا۔ اس نے گردن جھکا کر دیکھا۔ سیل فون کی روشن اسکرین پر ایک نیا پیغام جگمگا رہا تھا۔ ساتھ ہی بھیجنے والے کا نام لکھا آ رہا تھا، حیا سلیمان۔ وہ بے یقینی سے فون کی اسکرین کو دیکھنے لگی۔ کیا کسی نے ارم کو اس کے نمبر سے پیغام بھیجا تھا، یا ارم نے کسی کا نمبر اس کے نام کے ساتھ محفوظ کر رکھا تھا؟ حیا نے محتاط نگاہوں سے باتھ روم کے بند دروازے کو دیکھا اور فون پہ 1-2 بٹن دبائے۔ پیغام لمحے بھر بعد کھل گیا۔ میں کال کر لوں؟ صبح سے بات نہیں ہوئی، اب مزید انتظار نہیں کر سکتا۔ یہ دل اتنا مضبوط نہیں ہے جان۔ رپلائی۔ اس نے جلدی سے پیغام مٹایا اور سیل فون واپس تکیے پر الٹا کر کے رکھ دیا۔ ایک لمحے میں اسے سب سمجھ آ گیا تھا۔ ارم، تایا ابو کی اسکارف والی، سر ڈھکنے والی بیٹی، ایک عدد بوائے فرینڈ کی مالک تھی، جسے لوگوں سے چھپانے کے لیے اس نے حیا سلیمان کا نام دے رکھا تھا۔ تبھی وہ اس رشتے پر خوش نہیں تھی۔ حیا کو یاد آیا۔ وہ مزید بیٹھے بنا وہاں سے نکل آئی۔ ایوو اس نے تایا فرقان سے مانگ لیا، مگر جاتے جاتے ایک طنز و استہزاء بھری مسکراہٹ کے ساتھ ان کو دیکھا تھا۔ کاش وہ ارم کے حجاب کا پول کھول سکتی تو تایا کی شکل دیکھنے والی ہوتی۔ حجاب اوڑھنا یا نقاب کرنا کردار کی پختگی کی علامت نہیں ہوتی، اس نے بے اختیار سوچا تھا، اور تب وہ ایسا ہی سوچتی تھی۔ سبانچی یونیورسٹی نے اسے اس کے ہاسٹل کے متعلق ترجیحات جاننے کے لیے سوال نامہ بھیجا تھا۔ لیپ ٹاپ گود میں رکھے وہ بیڈ پر نیم دراز دلچسپی سے سوالات پڑھتی، صرف اپنا موڈ بہتر کرنے کے لیے مضحکہ خیز جواب بھیجنے لگی۔
کہ آپ اپنے کسی ہم وطن ایکسچینج اسٹوڈنٹ کے ساتھ کمرہ شیئر کرنا چاہیں گی؟ بالکل بھی نہیں۔ اس کی انگلیاں تیزی سے لیپ ٹاپ کی کنجیوں پہ حرکت کر رہی تھیں۔ کیا آپ اسموکنگ کرتی ہیں؟ بالکل کرتی ہوں۔ ڈرنک کرتی ہیں؟ وہ بھی کرتی ہوں۔ آپ کس قسم کی طبیعت کی مالک ہیں؟ سخت، جھگڑالو اور خون خوار۔ وہ مسکراہٹ دبائے جواب لکھ رہی تھی۔ جب صفحہ ختم ہوا تو اس نے نیکسٹ کو دبایا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ اگلے صفحے کے جوابات پر کر کے اس فارم کو منسوخ کر دے گی۔ اس فارم کو جمع کروانے کا اس کا قطعاً کوئی ارادہ نہ تھا، مگر جب نیکسٹ دبانے پر اگلے صفحے کی بجائے فارم فل کرنے کا شکریہ، ہم آپ کا روم الاٹ کرتے وقت آپ کی دی گئی ترجیحات کا خیال رکھیں گے، لکھا آیا تو اس کی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔